बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में इस्लामाबाद में जो हो रहा है इस वक्त, जो एक्टिविटीज़ हैं, जो इस वक्त मुलाकातें हैं, मुशावरतें हैं, वो तमाम अपने उरूज पे हैं। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सादिक संजरानी साहब जो कि सेनेट चेयरमैन हैं, उनसे भी इस्तीफ़े की ख़बरें या उनसे उनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद की जो ख़बरें हैं वो भी काफ़ी गर्म हैं। और ख़ास करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सादिक संजरानी साहब से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है। ये वही सादिक संजरानी साहब हैं जिनके लिए जब अदम एतमाद की इनके ख़िलाफ़ तहरीक आई थी तो उस वक्त जो दूसरी तरफ के रहनुमा थे या जो कैंडिडेट थे या जो कि एक कंटेस्टेंट थे वो जनाब बजिंजो साहब, मीर हासिल ख़ान बजिंजो, वो उस वक्त थे। और जब ये तादाद गिनी गई थी अपोजिशन जो कि उस वक्त जो थी वो मेजॉरिटी में थी, तो 65 के करीब लोग थे और उसमें से आपने देखा कि 14 या 13 जो थे वो गायब हो गए थे। और सादिक संजरानी साहब जो है उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हुई थी। अब तहरीक इंसाफ ने पूरा सपोर्ट किया, हर तरह से हिमायत की है संजरानी साहब की। वो क्यों चाहते हैं कि वो मुस्ताफ़ी हों, वो क्यों चाहते हैं कि उनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद आए, और क्या तहरीक इंसाफ की इस कोशिश को कोशिश कामयाब हो सकती है, इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले वो अहम तैनाती और तकर्री जिसके ऊपर इस वक्त इस्लामाबाद की तमाम जो अहम ड्राइंग रूम्स हैं, बंद कमरे हैं, उनके अंदर ब्रीफिंग्स और मुशावरत और पता नहीं क्या क्या कुछ जो है वो चल रहा है। दो मुलाकातें कल रात को आसिफ जरदारी साहब से मुलाकात की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सेनेटर है, सीनियर रहनुमा हैं, और जब से करंतना में गए हैं शहबाज शरीफ साहब, तो इसाक डार साहब वर्चुअली, जो कि मियां नवाज शरीफ के नुमाइंदे भी तस्वुर किए जाते हैं इस वक्त हुकूमत के अंदर, ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब भी हैं, लेकिन उनका भी एक बड़ा ख़ास मकाम है, तो उनको कल जो है वो सरगर्म किया गया था। और कल उन्होंने मुलाकातें की थी, काफ़ी लोगों के साथ मुलाकातें की, लेकिन अहम जो मुलाकात थी वो आसिफ अली जरदारी साहब के साथ मुलाकात थी, जिसमें कि जो नई तैनाती है जिसके ऊपर मियां नवाज शरीफ का एक अपना मौक़िफ़ है कि सीनियर मोस्ट लोगों को जो है वो लगाया जाए। और इसी तरह से शहबाज शरीफ साहब का भी कहा जा रहा है कि उनका भी मौक़िफ़ ये है कि जो सीनियरिटी है उसको, ख़ास करके जो सीनियर मोस्ट हैं उनको आप इग्नोर नहीं कर सकते, और एक तरह से मेरिट भी यही बनता है कि जो सबसे ज़्यादा सीनियर हो उसको ही चीफ़ के ओहदे के ऊपर जो है वो लगाया जाए। इसके ऊपर ज़ाहिर है कि ये स्मूथ ट्रांजिशन चाहिए, कोई मुतनाज़ा मसला, ये कोई तनाज़ा खड़ा ना किया जाए, ये किसी तरीके से जो है वो इनके आपस में, यानी इस अहम तकर्री और तैनाती के ऊपर जो है कोई रंग में भंग ना पड़े, इस मामले को स्मूथ करने के लिए और एक जो कि जिसे कहना चाहिए हाउस इन ऑर्डर रखने के लिए मुख्तलिफ जो बैक डोर या बैक चैनल जो मुज़ाकरात हैं उनके ऊपर जो है वो ज़ोर दिया जा रहा है और उसके ऊपर जो है वो बात की जा रही है, ताकि इस मामले के ऊपर किसी किस्म की जो इश्यूज़ हैं वो इश्यूज़ जो हैं वो बनने से पहले ही उसको जो है वो रिज़ॉल्व कर लिया जाए। डार साहब से जो जरदारी साहब की मुलाकात हुई, हमारे जो इत्तलात हैं, जो हमें ज़राए बता रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि जरदारी साहब ने तो ये कहा है कि ये प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है, प्राइम मिनिस्टर चाहें तो ये किसी को भी बना दें, और उनका कोई ख़ास कैंडिडेट, उन्होंने कहा कि हमारी तरफ से कोई उम्मीदवार नहीं है, हमारी कोई नॉमिनेशन नहीं है, हमारी कोई चॉइस नहीं है, और जो भी इस ओहदे के ऊपर आ जाएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उस मामले के ऊपर किसी किस्म का कोई उनको प्रॉब्लम नहीं है, ना ही कोई चॉइस है। अलबत्ता मौलाना फजल रहमान और इन दोनों के साथ जो मुलाकात हुई उस पर उन्होंने जो चॉइस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की उस पर कोई एतराज़ भी नहीं किया, जो हमारी इत्तलात हैं। तो इस वक्त जो इत्तेहादी हैं वो तमाम एक नाम के ऊपर मुत्तफ़िक़ हैं और उनको कोई एतराज़ उस नाम के ऊपर जो है वो नहीं है। ये तो एक जो है वो मामला तय हुआ। अब डार साहब ने आज अचानक जो है वो सुबह मुलाकात की है प्रेसिडेंट अलवी साहब के साथ, और उनके साथ मुलाकात में भी मुख्तलिफ़ उमूर ज़ेर गौर आए, लेकिन जो अहम मसला था वो यही था कि 18 तारीख़ आज हो गई है, कल के बाद से जो है वो समरी के ऊपर काम होगा और समरी आएगी, उस पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने दस्तखत करने, और एक सेरेमोनियल दस्तखत जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का भी होता है। लिहाजा जब आपके पास ये आए समरी तो उस पर आपका क्या ओपिनियन होगा, क्योंकि इमरान खान साहब पहले
پہلے جناب باجوہ کی توسیع کی بات کرتے رہے، پھر وہ مختلف لوگوں کو ٹارگٹ کرتے رہے ہیں، پھر وہ متنازع بنانے کی کوشش کرتے رہے ہیں. تو اس پہ ضروری سمجھا گیا کہ پریزیڈنٹ الوی جو ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے اور ان سے بات کی جائے کہ کوئی کسی قسم کا کوئی رخنا جو ہے وہ اس پروسیس میں نہ ہو، تاکہ یہ اسموتھلی ٹرانزیشن ہو اور اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان آگے کی طرف بڑھے، جو کہ سٹک ہوا ہے، جو کہ ایک مسئلے، ایک تقرری، ایک تعیناتی کے گرد تمام پاکستان کا معاملہ جو گھوم رہا ہے. حالانکہ اس وقت اکانومی کی اگر صورتحال دیکھی جائے تو کوئی بہت اچھی صورتحال نہیں ہے، اور یہ سب تنازعات جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں اس تنازع کے ساتھ، اور یہ پھر ایک پیسفلی آگے بڑھا جائے گا اگر عمران خان صاحب نے اس کو پیسفل رہنے دیا، کیونکہ وہ تو راول پنڈی کی طرف جو ہے وہ گامزن ہے، اور اگر ان کے پسند کا کوئی کینڈیڈیٹ نہ ہوا تو وہ اس کو کنٹروورشل بھی بنا سکتے ہیں. تو یہ جو ملاقات تھی، اس میں اب ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ صدر الوی صاحب نے یہ فرمایا کہ ان کے نزدیک ایک ان کا ایک کردار ایک سیریمونیل کردار ہے، اور ان کے نزدیک کوئی بہت زیادہ اس کے اندر رخنا ڈالنے کی کوشش نہیں کی جائے گی، کیونکہ ان کا ایک آئینی کردار ہے، اور اپنا آئینی کردار جو ہے وہ کسی بھی نام کے اوپر جو بھی پرائم منسٹر ریکمنڈ کریں گے وہ اس کو اپنا کردار جو ہے وہ نبھائیں گے. دوسری جانب اب یہ تو ایک ابھی تک سمری آنے کے بعد باقی جو صورتحال ہے وہ دیکھنے کو ملے گی، لیکن یہ ابھی تک کی صورتحال ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں. دوسری جانب جو ہے وہ صادق سنجرانی صاحب، اب تحریک انصاف اور خاص کر کے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت سخت ناراض ہیں صادق سنجرانی صاحب کے ساتھ، چونکہ سینٹر اعظم سواتی صاحب کا جو معاملہ تھا وہ اور ان کے ساتھ مبینہ زیادتی اور جو الزامات وہ لگا رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ویڈیو تھی یہ صادق سنجرانی صاحب نے کوئٹہ کے اندر جو رہے تھے تو وہ ان کے مہمان تھے اور وہاں پہ یہ تھی، تو وہ اس ویڈیو کو لنک انہوں نے کر دیا تھا صادق سنجرانی صاحب کے ساتھ. اور جو آپ کے عمران خان صاحب ہیں وہ ان کا یہ خیال تھا کہ اعظم سواتی صاحب جب یہ معاملہ لے کے آئیں گے تو صادق سنجرانی صاحب جو ہیں اس کے اوپر ان کو مستعفی ہو جانا چاہیے، ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ وہ ان کے کینڈیڈیٹ ہیں. چیئرمین سینٹ انہوں نے بنایا تھا، تحریک انصاف نے بنایا تھا. تو ہماری جو معلومات ہیں اس کے اوپر صادق سنجرانی صاحب نے ریاکٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ وہ بالکل بھی اس کے اوپر جو ہے وہ استعفیٰ یا مستعفی نہیں ہو سکتے ہیں. پھر تحریک انصاف کے کچھ لوگ جو ہیں وہ بھی آج سنجرانی صاحب سے ملے ہیں اور ان سے انہوں نے باقاعدہ یہ کہا کہ چیئرمین تحریک انصاف جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ مستعفی آپ ہوں، اگر نہیں ہوں گے تو ہم آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ لا سکتے ہیں. اور تحریک عدم اعتماد کے لیے البتہ جو اس میں دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے جو بات کرنے والے بہت سارے لوگ تھے، مبینہ طور پر وہ جو ہے وہ خود سنجرانی صاحب کو جو ہے وہ دلاسے اور حوصلے دیتے رہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہی ہیں، آپ یہی سمجھیں. اور صادق سنجرانی صاحب ایک بڑے مضبوط امیدوار ہیں، ہمیشہ سے رہے ہیں، اور عمران خان صاحب یہ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اسی لیے وہ ہٹ کر رہے ہیں. اور صادق سنجرانی صاحب ریاست کے نمائندے کے طور پہ رہتے ہیں اور ہیں بھی، اس لیے ان کا جانا آنا جو ہے وہ ریاست سے متعلق ہے. لہٰذا انہوں نے جو ہے وہ صادق سنجرانی صاحب نے ان کو کہا کہ آپ جو ہمیں سورسز بتاتے ہیں کہ انہوں نے بھی ان کو کہا کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں، جو لانا چاہتے ہیں لے آئیں، لیکن وہ کسی کا بھی مہرا نہیں بنیں گے اس پورے معاملے کے اندر. یہ انہوں نے تحریک انصاف کے اوپر جو ہے وہ واضح کیا ہے. البتہ یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہوگی کہ اگر تحریک انصاف جو ہے اس کے اوپر لے کے آتی ہے کوئی عدم اعتماد سنجرانی صاحب کے ساتھ، تو یہ بالکل جو ہے نا معاملہ وہیں پہ آ کے کھڑا ہو جائے گا جہاں پہ میر حاصل خان بزنجو مرحوم جو ہیں وہ انہوں نے الیکشن لڑا تھا اور ان کے پاس میجورٹی تھی جو مائنورٹی میں بدل گئی تھی. یہ بات تاریخ کا حصہ ہے، اور اس وقت ضمیر کے فیصلے سے عمران خان سمیت تمام جو تحریک انصاف تھی وہ کہہ رہی تھی کہ یہ ضمیر کا فیصلہ ہے جو لوگوں نے کیا ہے، 13-14 لوگوں نے. یہ اس کے بعد بھی جتنی بھی اٹیمپٹس ہوئیں اس میں آپ نے دیکھا کہ سنجرانی صاحب بہت کامیاب ہوئے. وہ جو کیمرے پکڑے گئے یا باقی چیزیں تھیں اس کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ سنجرانی صاحب جو ہیں وہ اب تک ایک مضبوط امیدوار ہیں. تو اب تحریک انصاف البتہ اگر تحریک عدم اعتماد لائے گی تو کہیں یہ نہ ہو کہ ان کے اپنے اندر بھی جو ہے وہ پھوٹ پڑ جائے اور ان کے اپنے لوگ بھی جو ہے وہ سائڈ پہ ہو جائیں. یہ ایک بات جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. سو انٹرسٹنگ ٹائمز ہیں اسلام آباد کے اندر. موسم بہت سرد ہے، لیکن اس سردی کے اندر جو گہما گہمی اور گرمی ہے سیاست کی وہ اپنے عروج پہ ہے، اور ان اگلے چند 72 سے 78 کر لیں، اب تو خیر ہم روز ہی کہتے ہیں 24 گھنٹے، مگر باقی اگلے جو 4-5 دن ہیں اس کے اندر بہت اہم فیصلے ہونے ہیں اور سب کچھ سامنے آ جائے گا. عمران خان صاحب نے بھی کل اعلان کرنا ہے
کہ وہ پنڈی کس تاریخ کو آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو بھی کلیئرٹی ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے آرمی چیف کی تعیناتی کے ساتھ، تو وہ بھی سامنے آ جائے گا کہ ان کا کتنا تعلق تھا، اور اتنے دنوں کی تپسیا ان کی جو ہے وہ اب کس نہج پہ جائے گی، یہ دیکھنا ابھی بہرحال باقی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔